وزیرستان سے ہے۔ میں اپنے والدین کی لاڈلی تھی، میں بھی باقی بچوں کی طرح شرارتی تھی اور پورا پورا دن اپنے سہیلیوں کے ساتھ کھیل کود میں مصروف رہتی تھی۔ جب گھر آتی تھی تو امی جان ہر روز میرے لیٹ آنے پر مجھے ڈانٹتی تھی۔ پچھلے 2 سالوں سے میری امی نے مجھے نہیں ڈانٹا۔ جب وہ میری طرح دیکھتی ہے تو ڈانٹنے کی بجائے اس کی آنکھیں بھراتی ہے۔ وہ ہزار بار اپنے ہنسوں کو چھپانے کی کوشش کرے کہ مجھے سب پتہ چل جاتے ہیں۔ وجہ 2 سال پہلے جب میں اپنے سہیلیوں کے ساتھ کھیل رہی تھی تو اچانک میرا پاؤں مائن پر آ کر زوردار دھمکا نے سب کچھ پلٹ دیا۔ جب اسپتال میں میری آنکھ کھل گئی تو سب کے سب رو رہی تھی۔ کچھ دیر خاموشی چانے کے بعد مجھے پتہ چلا کہ مائن کی ضد میں آ کر میں اپنے بائی پاؤں سے معذور ہو چکی ہوں۔ علاج کے بعد گھر واپس آئی تو زندگی بہت کٹھن تھی۔ اب میں سہیلیوں کے ساتھ چندروں کھیل سکتی نہ کوئی اور کھیل۔ پچھلے 5 ماہ سے میں دوبارہ اپنے سہیلیوں کے ساتھ کھیلنے اور اسکول جانے کی قابل ہو چکی ہوں، کیونکہ 5 ماہ پہلے کور کمانڈر پشاور شاہین مظہر محمود کی شوکت سے چل فوڈیشن کی تعاون سے مجھے مصنوعی ٹانگ لگائی گئی۔ پاکستان کی تمام معذور بچوں کو پیغام دینا چاہتی ہوں کہ اگر آپ ہمت کریں تو معذوری کبھی بھی آپ کے لیے رکاوٹ نہیں بن سکتی۔ آئے ہمت کریں اور اپنے ملک کا نام روشن کرنے میں پاکستانی بہنوں بھائیوں کا ساتھ دیتے ہیں۔